آئے میں برابر کہتے ہیں دل کو تسکین ہوئی آپ کے آ جانے سے. اور دوستوں کہتے ہیں ہم منتظر ہیں آپ کے تشریف لائیے, ہم منتظر ہیں آپ کے تشریف لائیے, تقریب افتتاح کی رونق پڑھائی ہے. آپ نے چاہا ہم نے پیش کیا خوبصورتی مثال روبی روبی ریسٹورنٹ پر عزت محترم محمد اعجاز, محمد شاہ اور محمد خواجہ رفیع الدین صاحب, جناب فاروق بھائی, سعید بھائی, فیض بھائی اور عزت محترم دستگیر صاحب منت سے تشریف آنے والے شہر آپ کے اول مہمان اعتماد غلام دستگیر صاحب اور منقوصات کی دنیا کی شان مسٹر سمیر کوثم صاحب, سمیر کوثم صاحب سورت سے شہر حیدرآباد کی رونقوں میں اضافہ کر کے آئے ہیں. سمیر کوثم صاحب کا غلام دستگیر المعروف دادا, دادو کا ہم استقبال کرتے ہیں. منت دا ویڈنگ مال ہر خوبصورت حسینہ کا مطلب مسٹر سمیر کوثم صاحب, ٹھیک ہے سمیر کوثم صاحب کا بہت بہت شکریہ. آج کے پروگرام کو آپ لائیو یوٹیوب پر دیکھ سکتے ہیں, یوٹیوب پر آپ ٹائپ کیجئے روبی ریسٹورنٹ, اپنے اسمارٹ فون میں انٹرنیٹ آن کیجئے. زیشان ایڈورٹائزمنٹ کمپنی ایزی ایونٹس پیش کرتا ہے. یوٹیوب میں یہ آج کا لائیو پروگرام کیمرامین رشید زیشان رائل اسٹوڈیو کے ساتھ. خاضی داؤد بھائی کا بہت بہت شکریہ. زکی بھائی عثمان خان صاحب کا, محمد خواجہ رفیع الدین صاحب, محمد اعجاز صاحب اور محمد جاوید صاحب, ماسٹر شعیب, ماسٹر شعیب کی دلپوشی, خواجہ معین الدین شعیب, آگے پیچھے دیکھیے فوٹوگرافرز کے ساتھ کوپریٹ کیجیے. جناب غلام دستگیر جاوید بھائی کو, اعجاز بھائی کو مبارکباد پیش کیجیے. الفا گولڈ چائے, ساجد بھائی کلاس والا سجاوٹ شو روم سے اعجاز بھائی کو, جاوید بھائی کو مبارکباد پیش کیجیے. عزت باب عثمان صاحب یونیک ٹریولس, ہندوستان کا سب سے انٹرنیشنل فیم ٹریول یونیک ٹریول عثمان خان صاحب, اپنے انٹائر فیملی ممبرس کے ساتھ خواجہ رفیع الدین, اعجاز بھائی, جاوید بھائی اور تمام پارٹنرز کو روبی کی مبارکباد پیش کرتے ہیں. اشرف زیشان کے ساتھ اور بچے گھروں کو چلے جائیں کیونکہ بچوں کے ابھی چائے فرض نہیں ہے, یہ ہوٹل 18 سال کے بعد والوں کے لیے مارکیٹ اور ریسٹورنٹ میں ہوا کرتا ہے. آصف بھائی کا بہت بہت شکریہ. جعفر بھائی آئیے پلیز کم فارورڈ. اور لائیو آپ عثمان صاحب کو دیکھ رہے ہیں, ان کے شہزادے فیصل خان کو اور محمد خواجہ رفیع الدین اور ان کی شہزادے محمد معین الدین شعیب اور عدنان صاحب, شہزادہ عدنان اور فاروق بھائی جو ماشاءاللہ روبی ریسٹورنٹ کے مینیجنگ پارٹنر ہیں. جناب ناصر سید